اللہ کے نام سے شروع جو مہربان اور رحم کرنے والا ہے السلام علیکم ناظرین آج کی ویڈیو میں والدین کی فرما برداری اور سلا رحمی کرنے کا بیان صحیح بخاری سے لیا گیا ہے اللہ پاک نے سورہ لکمان اور احقاف میں فرمایا کہ ہم سے انسان کو اس کے والدین کے ساتھ نیک سلوک کرنے کا حکم دیا ہے ابو عمرو شیبانی سے سنا کہا کہ ہمیں اس گھر والے نے خبر دی اور انہوں نے اپنے ہاتھ سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے گھر کی طرف اشارہ کیا انہوں نے بیان کیا کہ میں نے نبی کریم صلی وسلم سے پوچھا اللہ تعالی کے نزدیک کون سا عمل سب سے زیادہ پسند ہے اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وقت پر نماز پڑھنا پوچھا کہ پھر کون سا فرمایا کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا پوچھا پھر کون سا فرمایا کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا عبداللہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ و وسلم نے مجھ سے ان کاموں کے متعلق بیان کیا اور اگر میں اسی طرح سوال کرتا رہتا تو اب جواب دیتے رہتے حضرت ابو حریرا رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ ایک صحابی رسول کریم صلی اللہ علیہ و وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ آ رسول اللہ میرے اچھے سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے فرمایا کہ تمہاری ماں ہے پوچھا اس کے بعد کون ہے فرمایا کہ تمہاری ماں ہے انہوں نے پھر پوچھا اس کے بعد کون حضرت محمد صلی اللہ علیہ والہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری ماں ہے انہوں نے پوچھا اس کے بعد کون ہے حضرت محمد صل اللہ علیہ والہ وسلم نے فرمایا پھر تمہارا باپ ہے عبداللہ بن عمرو نے بیان کیا کہ ایک صحابی نے نبی کریم صل اللہ علیہ وآلہ و وسلم سے پوچھا کیا میں بھی جہاد میں شریک ہو جاؤں حضرت محمد صل اللہ علیہ وآلہ و وسلم نے دریافت فرمایا تمہارے ماں باپ موجود ہیں انہوں نے کہا کہ جی ہاں موجود ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم نے فرمایا کہ پھر انہیں میں جہاد کرو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا یقیناً سب سے بڑے گناہوں میں سے یہ ہے کہ کوئی شخص اپنے والدین پر لانت بھیجے پوچھا گیا آ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم کوئی شخص اپنے ہی والدین پر کیسے لانت بھیجے گا حضرت محمد صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص دوسرے کے باپ کو برا بھلا کہے گا تو دوسرا بھی اس کے باپ کو اور اس کی ماں کو برا بھلا کہے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا اللہ نے تم پر ماں کی نافرمانی حرام قرار دی ہے اور والدین کے حقوق نہ دینا اور نہ حق ان سے مطالبات کرنا بھی حرام قرار دیا ہے لڑکیوں کو زندہ دفن کرنا بھی حرام قرار دیا ہے اور فضول باتیں کثرت سے سوال اور مال کی بربادی کو بھی ناپسند کیا ہے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا تین آدمی چل رہے تھے کہ بارش نے انہیں آ لیا اور انہوں نے موڑ کر پہاڑی کی غار میں پنا لی اس کے بعد ان کے غار کے منہ پر پہاڑ کی ایک چٹان گری اور اس کا منہ بند ہو گیا عباس نے باز سے کہا کہ تم نے جو نیک کام کیے ہیں ان میں ایسے کام کو دھیان میں لاؤ جو تم نے خالص اللہ کے لیے کیا ہو تاکہ اللہ سے اس کے ذریعہ دعا کرو ممکن ہے وہ غار کو کھول دے اس پر ان میں سے ایک نے کہا اے اللہ میرے والدین تھے اور بہت بوڑھے تھے اور میرے چھوٹے چھوٹے بچے بھی تھے میں ان کے لیے بکریاں چراتا تھا اور واپس اکر دودھ نکالتا تو سب سے پہلے اپنے والدین کو پلاتا تھا اپنے بچوں سے بھی پہلے ایک دن چارے کی تلاش نے مجھے بہت دور لے جا ڈالا چنانچے میں رات گئے واپس آیا میں نے دیکھا کہ میرے والدین سو چکے ہیں میں نے معمول کے مطابق دودھ نکالا پھر میں دوئے ہوا دودھ لے کر آیا اور ان کے سرحانے کھڑا ہو گیا میں گوارہ نہیں کر سکتا تھا کہ انہیں سونے میں جگہ ہے اور یہ بھی مجھ سے نہیں ہو سکتا تھا کہ والدین سے پہلے بچوں کو پلاؤں بچے بھوک سے میرے قدموں پر لوٹ رہے تھے اور اسی کشمکش میں صبح ہو گئی بس اے اللہ اگر تیرے علم میں بھی یہ کام میں نے صرف تیری رضا حاصل کرنے کے لیے کیا تھا تو ہمارے لیے کشادگی پیدا کر دے کہ ہم آسمان دیکھ سکیں اللہ تعالی نے دعا قبول کی اور ان کے لیے اتنی کشادگی پیدا کر دی کہ وہ آسمان دیکھ سکتے تھے دوسرے شخص نے کہا اے اللہ میری ایک چچا زاد بہن تھی اور میں اس سے محبت کرتا تھا وہ انتہائی محبت جو ایک مرد ایک عورت سے کر سکتا ہے میں نے اس سے اسے مانگا تو اس نے انکار کیا اور صرف اس شرط پر راضی ہوئی کہ میں اسے سعودی نار دوں میں نے دوڑ دھوپ کی اور دینار جمع کر لایا پھر اس کے پاس انہیں لے کر گیا پھر جب میں اس کے دونوں پاؤں کے درمیان میں بیٹھ گیا تو اس نے کہا کہ اے اللہ کے بندے اللہ سے ڈر اور مہر کو مت توڑ میں یہ سن کر کھڑا ہو گیا اور زنا سے باز رہا پس اگر تیرے علم میں بھی میں نے یہ کام تیری رضا و خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کیا تھا تو ہمارے لیے کچھ اور کشادگی چٹان کو ہٹا کر پیدا کر دے چنانچے ان کے لیے تھوڑی سی اور کشادگی ہو گئی تیسرے شخص نے کہا اے اللہ میں نے ایک مزدور ایک فرق چاول کی مزدوری پر رکھا تھا اس نے اپنا کام پورا کر کے کہا کہ میری مزدوری دو میں نے اس کی مزدوری دے دی لیکن وہ چھوڑ کر چلا گیا اور اس کے ساتھ بے توجہ ہی کی میں اس کے اس بچے ہوئے دھان کو بوتا رہا اور اس طرح میں نے اس سے ایک گائے اور اس کا چرواہا کر لیا پھر جب وہ آیا تو میں نے اس سے کہا کہ یہ گائے اور چرواہا لے جاؤ اس نے کہا اللہ سے ڈرو اور میرے ساتھ مذاق نہ کرو اس گائے اور چرواہے کو لے جاؤ چنانچے وہ انہیں لے کر چلا گیا پس اگر تیرے علم میں بھی میں نے یہ کام تیری رضا و خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کیا تھا تو چٹان کی وجہ سے غار سے نکلنے میں جو رکاوٹ باقی رہ گئی ہے اسے بھی کھول دے چنانچے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے پوری طرح کشادگی کر دی جس سے وہ باہر آ گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا اللہ نے تم پر ماں کی نافرمانی حرام قرار دی ہے اور والدین کے حقوق نہ دینا اور نہ حق ان سے مطالبات کرنا بھی حرام قرار دیا ہے لڑکیوں کو زندہ دفن کرنا بھی حرام قرار دیا ہے اور فضول باتیں کثرت سے سوال کرنا اور مال کی بربادی کو بھی ناپسند کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں سب سے بڑا گناہ نہ بتاؤں ہم نے عرض کیا ضرور بتائیے آ رسول اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور والدین کی نافرمانی کرنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم اس وقت ٹیک لگائے ہوئے تھے اب اب سیدھے بیٹھ گئے اور فرمایا آگاہ ہو جاؤ جھوٹی بات بھی اور جھوٹی گواہی بھی سب سے بڑے گناہ ہیں آگاہ ہو جاؤ جھوٹی بات بھی اور جھوٹی گواہی بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ ولیہ وسلم اسے مسلسل دوہراتے رہے اور میں نے سوچا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ و وسلم خاموش نہیں ہوں گے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے سنا انہوں نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے قبائر کا ذکر کیا انہوں نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ ولیہ وسلم سے قبائر کے متعلق پوچھا گیا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا کسی کی حق جان لینا والدین کی نافرمانی کرنا پھر فرمایا کیا میں تمہیں سب سے بڑا گنا نہ بتا دوں فرمایا کہ جھوٹی بات افرمایا کہ جھوٹی شہادت سب سے بڑا گناہ ہے شوبہ نے بیان کیا کہ میرا غالب گمان یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ و وسلم نے جھوٹی گواہی فرمایا تھا انہیں اسما بنت ابی بکر رضی اللہ عنہما نے خبر دی کہ میری والدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم کے زمانہ میں میرے پاس آئیں وہ اسلام سے منکر تھیں میں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم سے پوچھا کیا میں اس کے ساتھ سلا رحمی کر سکتی ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ و وسلم نے فرمایا کہ ہاں اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی یعنی او اللہ پاک تم کو ان لوگوں کے ساتھیوں نے ایک سلوک کرنے سے منع نہیں کرتا جو تم سے ہمارے دین کے متعلق کوئی لڑائی جھگڑا نہیں کرتے عمر رضی اللہ انہوں نے سیرا کا ایک ریشمی حلہ بکتے دیکھا تو عرض کیا آ رسول اللہ آپ اسے خرید لیں اور جمعہ کے دن اور جب آپ کے پاس وفود آئیں تو اسے پہنا کریں حضرت محمد صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کہ اسے تو وہی پہن سکتا ہے جس کا آخرت میں کوئی حصہ نہ ہو اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ و وسلم کے پاس اسی قسم کے کئی حلی آئے تو آ حضرت صلی اللہ علیہ و وسلم نے اس میں سے ایک حلہ عمر رضی اللہ عنہ کے لیے بھیجا عمر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ میں اسے کیسے پہن سکتا ہوں جبکہ حضرت صلی اللہ علیہ و وسلم اس کے متعلق پہلے ممانات فرما چکے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کہ میں نے اسے تمہیں پہننے کے لیے نہیں دیا بلکہ اس لیے دیا ہے کہ تم اسے بیچ دو آ کسی دوسرے کو پہنا دو چنانچہ عمر رضی اللہ انہوں نے وہ حلہ اپنے ایک بھائی کو بھیج دیا جو مکہ مکرمہ میں تھے اور اسلام نہیں لائے تھے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جسے پسند ہے کہ اس کی روزی میں فراخی ہو اور اس کی عمر دراز کی جائے تو وہ سلا رحمی کیا کرے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ سے بیان کرتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مخلوق پیدا کی اور جب اس سے فراغت ہوئی تو رحم نے عرض کیا کہ یہ اس شخص کی جگہ ہے جو قط رحمی سے تیری پناہ مانگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہاں کیا تم اس پر راضی نہیں کہ میں اس سے جوڑوں گا جو تم سے اپنے آپ کو جوڑے اور اس سے توڑ لوں گا جو تم سے اپنے آپ کو توڑ لے رحم نے کہا کیوں نہیں اے رب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پس یہ تجھ کو دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے اس کے بعد فرمایا کہ اگر تمہارا جی چاہے تو یہ آیت پڑھ لو سورہ محمد یعنی کچھ عجیب نہیں کہ اگر تم کو حکومت مل جائے تو تم مک میں فساد برپا کرو اور رشتے ناتے توڑ ڈالو نبی کریم صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا رحم کا تعلق رحمان سے جڑا ہوا ہے پس جو کوئی اسے اپنے آپ کو جوڑتا ہے اللہ پاک نے فرمایا کہ میں بھی اس کو اپنے سے جوڑ لیتا ہوں اور جو کوئی اسے توڑتا ہے میں بھی اپنے آپ کو اسے توڑ لیتا ہوں